وذكرى للمؤمنين
और चूंकि ये महज अल्लाह की खातिर है
इसलिए तुम्हारे सिवा खुदा के तुम्हारे लिए खुदा के सिवा और कोई वली नहीं। और अगर एक दफा खुदा को वली बनाकर और दुनिया को अल्लाह की वजह से दुश्मन बनाकर तुम दुनिया की तरफ झुकने की कोशिश करोगे तो तुम्हें आग मिलेगी। आग से मुराद यहां जहन्नम के सिवा दुनिया में नाकामी और हसरत की आग है। तुम जितनी कोशिश करोगे तुम्हें हर तरफ से मायूसी और हसरत की आग पहुंचेगी और तुम्हें तस्कीन के लिए कोई चीज मयसर नहीं आ सकेगी। इसलिए फरमाता है मालकुम मिन दूनिल्लाह मिन औलिया, याद रखो अल्लाह के सिवा तुम्हारा वली कोई नहीं रहा। तुम अला तुम सरून, खुदा के सिवा किसी की तरफ से तुम मदद नहीं किए जाओगे। यहाँ मुर्तदीन का भी जिक्र आ गया ला तकुलू इल्लज़ीन ज़लमू में, इस ख्याल से कि हम उनके अजाब से बच जाएं, दुश्मन खुदा के दुश्मनों की तरफ झुक जाने से का माना यह भी है कि इर्तदाद इख्तियार कर लो, उनके साथ जा मिलो। रवायत सूरत में भी हमरे वाक़िया ये है कि तुम्हारा कोई हकीकी मददगार नहीं बन सकता खुदा के सिवा, और अल्लाह से जब वो आग देने का किसी को फैसला करे तो दुनिया की कोई कौम बचा नहीं सकती। लातुन सरून से मुराद यहाँ ये होगी। ये तो है मनफी हिस्सा, क्या नहीं करना। अब करना क्या है, कोई अमल की तालीम भी तो होनी चाहिए। तो माता है अकिम सलात तरफ़ नहारे व जुल्फ मिन लैल, इबादत करो, नमाजों को कायम करो दिन के दोनों तरफ भी और रात के एक हिस्से में भी और रात के आखिरी हिस्से यानी एक किनारे पर भी। इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, याद रखो हसनात बुराइयों को दूर कर दिया करती हैं। वाले का ज़िक्र लिल्ज़ाकिरीन, इस बात में एक बहुत बड़ी नसीहत है नसीहत पाने वालों के लिए और नसीहत करने वालों के लिए। अब बात तो ये बज़ाहिर बड़ी अजीब लगती है और दुश्मन हमेशा इस बात पर ताज्जुब भी किया करता है कि जब हम कहते हैं तुम्हारे लिए तुम्हारा लाया अमल क्या है, तुम मुकाबले पर क्या तदबीर कर रहे हो, तो तुम लोग आगे से कह देते हो कि हम तो दुआ करते हैं और इबादत करते हैं। और सुनने वाला बड़े ताज्जुब से देखता है कि बड़ी बेवकूफ़ कौम है, बड़े जाहिल लोग हैं। दुनिया हर किस्म की तदबीरें कर रही है, हर किस्म के दुख पहुंचाने के सामान कर रही है और हर किस्म के हथियारों से लैस है, और ये अजीब जाहिलों की कौम है। जब हम इनसे कहते हैं कि कुछ हाथ हिलाओ, कुछ जवाबन कार्रवाई करो, जवाब ये देते हैं कि जी हम तो इबादत कर रहे हैं। और यही हालत कुरान करीम भी पेश कर रहा है। फरमाता है इसका हल ये है इन सारी मसाइब का, इन सारी मुसीबतों का, अकीम सलात तरफ़ नहार है, अपने दिन को भी इबादतों से घेर लो। तरफ़ नहार का मतलब है घेर लो, सारे दिन पर तुम्हारी इबादतें फैल जाए। वह ज़ुल्फ़ मिन लैल, और रात का एक हिस्सा भी इबादत से जिंदा करो। इन हसनात युज़हिबन सय्यात, और ये कानून याद रखो कि हमेशा हुस्न बदियों को खा जाया करता है। यहां जो ये फरमाया कि ज़िक्र लिल्ज़ाकिरीन, इसमें कौन सी नसीहत है, ये तो सबको पता है कि दिन के बाद रात आती है और रात के बाद दिन आता है, और यही कानून है, यही हमेशा से इंसान देखता चला आया है। इसमें खास नसीहत कौन सी है? इस नसीहत की कुंजी है इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात में, कि तुम ये ना समझो कि ये इत्तेफाकी बातें हैं, अंधेरा कभी दिन को खा जाता है और कभी दिन अंधेरे को खा जाता है। फरमाया गौर करो, अंधेरे की तो कोई हकीकत नहीं, ये हमेशा रोशनी होती है जो रात तारीखी को खाया करती है, और रोशनी के ना होने का नाम अंधेरा है। इसलिए ये ना समझो कि ये इत्तेफाकी हादसात हैं, इसी तरह चलता चला आ रहा है, कभी इसकी बारी और कभी उसकी बारी, इन मानों में नहीं है।
بلکہ امر واقعہ یہ ہے کہ جب نیکیاں اٹھ جاتی ہیں تو ان کے نہ ہونے کا نام تاریخی ہے، اور جب نیکیاں واپس آ جاتی ہیں تو تاریخی کے لیے بھاگنا مقدر ہے، اس کے سوا تاریخی کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتی ہے روشنی کا۔ تو فرمایا اپنے دنوں اپنے وجود کو روشنی سے بھر دو، کیونکہ تمہارے مقابل پر تاریخی ہے، اور روشنی عبادت الہی سے نصیب ہوتی ہے۔ فرمایا اپنے دن بھی روشن تر کرو اور اپنی راتیں بھی روشن کر دو، اور پھر دیکھو کہ تمہارے مقابل کے ساری مقابل کی ساری تاریخیاں ظاہر ہو جائیں گی۔ وَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، لیکن اس کے لیے صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ٹھیک ہے راتیں ٹلتی ہیں، لیکن فرماتا ہے کہ بعض دفعہ راتیں بڑی بوجھ بھی ہو جائے کرتی ہیں، اور روشنی آتی تو ہے اور اندھیرے کو نور میں بدل دیتی ہے، لیکن جو لوگ دکھوں سے گزر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے لمحہ لمحہ ایک عمر لگتا ہے گزر گئی۔ اس لیے صبر کی تعلیم ساتھ دی، کیونکہ قرآن کریم تو سلوگنزم پیدا نہیں کرتا، محض یہ دعویٰ کر کے کہ تم جیتو گے، تم جیت گئے، تم روشنی ہو اور دشمن اندھیرا ہے، یہ باتیں کر کے قرآن کریم تسلیاں دے کر چھوڑتا نہیں ہے، بلکہ جس لاح عمل کے اوپر داخل کرتا ہے انسان کو، اس لاح عمل کے خطرات سے بھی آگاہ فرماتا ہے۔ فرماتا ہے کہنے کو تو آسان بات ہے کہ جو صبح ہوئی اور رات ڈل گئی، لیکن جنہوں نے دکھوں کی رات کاٹی ہو ان کو علم ہوتا ہے کہ کتنی مصیبتوں کے بعد، کتنے انتظار کے بعد وہ صبح طلوع ہوئی تھی جس کے لیے وہ آنکھیں لگائے بیٹھے تھے۔ فرمایا وصبر، صبر ضرور تمہیں کرنا پڑے گا۔ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، لیکن یہ یقین رکھو کہ حسن پیدا کرنے والوں کے اجر کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کیا کرتا۔ محسن سے مراد نیک اعمال کرنے والا بھی ہے، محسن سے مراد تمام سوسائٹی میں، تمام معاشرے میں حسن بکھیرنے والا بھی ہے، اور محسن سے مراد عبادت کو اتنے خوبصورت رنگ میں ادا کرنے والا بھی ہے کہ اللہ کی نگاہیں اس پر پڑ رہی ہیں۔ چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محسن کی ایک یہ بھی تعریف فرمائی کہ اس طرح عبادت کرو، احسان کیا ہے؟ اس طرح عبادت کرنا جیسے تم خدا کو دیکھ رہے ہو اور پھر خدا تمہیں دیکھ رہا ہے، ایسی خوبصورت ہو جائے تمہاری عبادت کہ اللہ کے پیار کی نگاہیں پڑنے لگیں۔ فرمایا ایسی صورت میں تمہیں کیسے نقصان پہنچ سکتا ہے؟ تم تو خدا کی آنکھوں کے سامنے رہو گے، دن کو بھی خدا کی نگاہوں کے سامنے رکھو رہو گے اور راتوں کو بھی خدا کی نگاہوں کے سامنے رہو گے۔ اس لیے وہم و گمان بھی دل میں نہ لانا کہ تم ناکام ہو۔ یہ تو مومنوں سے خطاب ہے، اس کے بعد فرماتا ہے ان لوگوں کے متعلق جو ظلم کرنے والے ہیں، جو اپنے مقدر بگاڑ لیتے ہیں اپنے ہاتھوں سے۔ فرماتا ہے لولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیۃ ینہون عن الفساد فی الارض، کاش ایسا کیوں نہ ہوا کہ تم سے پہلے جو لوگ گزرے، جو بستیاں آئیں، ان میں صاحب عقل لوگ ہوتے، عقل و دانش سے کام لیتے، وہ دنیا کے اوپر نظر ڈال کر اس کے تجارب سے فائدہ اٹھانے والے ہوتے اور فساد سے روکنے والے بن جاتے۔ اِلَّا قَلِيلًا مِمَّنْ أَنْجَيْنَا مِنْ، مگر ایسے لوگ بہت تھوڑے تھے اور ان کو ہم نے ان لوگوں کے ساتھ نجات عطا کر دی جن کو ہم نے نجات بخشنی ہی تھی، یعنی مومن۔ یہاں فساد سے روکنے والوں سے مراد ظالموں کی قوم میں سے صاحب عقل لوگ مراد ہیں۔ ممن الا قلیلا ممن انجینا منہم میں اس طرف اشارہ ہے کہ جن کو ہم نے نجات بخشی، یعنی مومنین، ان میں تھوڑے سے وہ بھی شامل تھے، ایسا تو ہوتا رہا، لیکن قوم کی اکثریت نے فساد سے روکنے کا کام نہیں کیا۔ اس میں ایک بہت بڑی گہری حکمت کی بات ہے
اور وہ یہ کہ جب ظلم شروع ہو جائے کسی قوم کی طرف سے تو خدا تعالیٰ چونکہ متنبہ کر چکا ہے کہ ان کی ہلاکت کے دن پھر آیا کرتے ہیں، اس وقت یہ عذر پھر خدا کے سامنے پیش نہیں ہوا کرتا کہ اے خدا ہم تو ظلم کرنے والے نہیں تھے، ہم تو پسند نہیں کرتے تھے اس بات کو. فرمایا تمہاری ذمہ داری ادا نہیں ہوئی، تم ان لوگوں میں سے کیوں نہیں ہوئے جنہوں نے فساد کو روکا. جب تم ظلم اور فساد کو دیکھتے ہو اگر تم اسے روکنے کی کوشش نہیں کرتے تو تمہاری ذمہ داری ادا نہیں ہوتی. اس لیے جب پکڑ کا وقت آتا ہے تو ایسے لوگ بھی ساتھ مارے جاتے ہیں. وہ یہ نہیں کہہ سکتے پھر کہ جی ہم تو شریف لوگ تھے، ہم نے تو حصہ ہی نہیں لیا. اور جب پکڑ کے وقت آتے ہیں تو ہر سطح پر یہی ہوتا ہے، کچھ لوگ جرم کر رہے ہوتے ہیں، کچھ خاموشی سے ان کا تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ باہر کھڑے داد دے رہے ہوتے ہیں. جب سزا ملنے لگتی ہے تو کہتے ہیں جی ہم تو نہیں تھے، اس نے مارا تھا، میں نے تو نہیں مارا. اور بعض فرقے بھی پھر ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جی فلاں فرقے والے تھے، ہم تو نہیں. اللہ تعالیٰ نے قانون ہی وہ رکھ دیا بچنے کا جس میں منہ کی باتیں کام نہیں آ سکتی، جس میں اتنا کردار ہے، اتنی مردانگی ہے، اتنی شرافت ہے کہ وہ بدی کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا، اور اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو منہ سے کم اس کے خلاف اعلان کرنا شروع کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ظلم ہے، یہ غلط ہے. تو ینہونا سے مراد یہ نہیں ہے کہ ان کو طاقت بھی ہے ضروری. فرماتا ہے اگر وہ منہ سے ہی کہنا شروع کر دیں کہ ہے ظلم اور یہ مناسب نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے نتیجے میں بھی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ان لوگوں کے ساتھ بخش دیا کرتا ہے اور نجات دیتا ہے جن کو نجات دینے کا اس نے پہلے سے فیصلہ کیا ہوا. وَتَبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا فِيهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ. اور وہ لوگ جو ظالم ہیں، یہ تو شرفا کا حال ہے قوم کا، خاموش رہے اور روکا رہے. اور جو ظالم ہیں وہ جو خدا نے ان کو نعمتیں آسائشیں دی ہوئی تھیں ان میں وہ ڈوبتے چلے گئے. وہ قانون مجرمین، اور وہ مجرم تھے اس حالت میں، انہوں نے ہماری نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی کہ ان کا حق نہیں تھا. مجرم کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں پیدا نہیں کی. جب خدا کی نعمتوں کو کوئی بگاڑتا ہے اور جرم کرتا چلا جاتا ہے تو وہ اس کا استحقاق ختم ہو جاتا ہے. وما كان ربك ليهلك القرى بالظلم واهلها مصلحون. اللہ تعالیٰ کسی بستی کو ظلم کی راہ سے ہلاک نہیں کیا کرتا. واهلها مصلحون، یہاں مصلحون کی تعریف فرمائی ایک اور، جو عام دنیا والے اپنے لیے کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کرنے والے ہیں، ان سے مختلف ہے. یہ پہلی آیت کی روشنی میں تعریف کی گئی. فساد کو روکنے والے، ظلم اور شقاوت قلبی کو ختم کرنے والے، یہ مصلحین ہوا کرتے ہیں. چنانچہ قرآن کریم نے پہلے بھی اسی مضمون کو اسی طرح بیان فرمایا ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، ہم تو زبردستی روک رہے ہیں فتنہ پردازی سے، ہم تو زبردستی لوگوں کے ایمان ٹھیک کر رہے ہیں، مار مار کے ان کے کلمے درست کرا رہے ہیں، مار مار کے ان کو نمازیں پڑھوا رہے ہیں، ہمیں کہتے ہو کہ ہم فسادی. فرماتا ہے الا انہم المفسدون ولکن لا یشعرون. بے وقوفو سنو، تم ہی فسادی ہو، اللہ جانتا ہے کہ تم فسادی ہو. یہاں اس کی مزید تشریح فرما دی کہ جب دنیا میں دکھ دیے جاتے ہیں، ناجائز ظلم کیے جاتے ہیں خدا کے نام پر، ہر قسم کے ستم ڈھائے جاتے ہیں، اس وقت جو منہ سے بھی نہیں روکتا وہ فسادی ہے. اور مصلحین وہی لوگ ہیں جو ظلم کی حالت میں جب بستیوں کو ظلم ہو رہے ہوں اس وقت وہ پھر اصلاح کی کوشش کیا کرتے ہیں. بڑا کھول دیا ہے مضمون تاکہ کسی کو غلط فہمی نہ رہے. فرماتا ہے جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہم ایک امت بنانے کے لیے زبردستی کر رہے ہیں، ایک ہاتھ پر اکٹھا کرنے کے لیے
فتنوں کی جڑیں کاٹ رہے ہیں, تو فرمایا یہ تو اللہ کا کام ہے, یہ تمہارا کام نہیں. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً, تم کون ہوتے ہو امت واحدہ بنانے والے؟ اگر اللہ چاہتا تو سارے بنی نو انسان کو ایک امت بنا دیتا. کیا تمہارے ڈنڈے کا انتظار کر رہا ہے خدا تعالیٰ کہ تم ڈنڈے ہاتھ میں پکڑو تو اس خدا کی امت واحدہ بن جائے گی؟ تو آتا ہے لا یزالون مختلفون, ہم یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ جتنا مرضی زور لگا لیں ان کے اختلاف دور نہیں ہو سکتے کبھی, کیونکہ جب تک خدا فیصلہ نہ کرے کہ ایک امت واحدہ بن جائے اس وقت تک ممکن ہی نہیں کہ انسان اپنے اختلاف دور کر لے. دوسروں کو مارو گے کہ ہمارے اندر ملو اور امت واحدہ بنو ورنہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں, اور تمہارے اندر فتنے پھوٹ رہے ہوں گے, خود ایک دوسرے کے گھروں کو آگے لگا رہے ہو گے, خود ایک دوسرے کی مسجدیں جلا رہے ہو. لا یزالون مختلفون, تمہارا تو مقدر یہ ہے, تم خدا سے دور جا پڑے ہو, تم مصلحین نہیں رہے, تم فساد کی باتیں کرتے ہو, فساد تمہارے جزا ہے, اور خدا یہ اعلان کر رہا ہے لا یزالون مختلفون, تمہارے اختلاف کبھی ختم نہیں ہو سکتے. تم نے جھوٹ بول کر خدا کے نام پر اختلاف دور کرنے کا بہانہ کر کے ظلم و ظلم کی راہ اختیار کی ہے, تمہاری سزا یہ مقدر کی گئی ہے لا یزالون مختلفون. کیسا عظیم کلام ہے, کسی باریک پہلو کو چھوڑتا نہیں, اور جو پیشگوئی کرتا ہے بین ہی پوری ہوتی چلی جاتی ہے, کسی کا بس ہی نہیں کہ اس پیشگوئی کو ڈال سکے. الا من رحم ربک, کماتا ہے ہاں وہ لوگ جن پر خدا رحم کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے وہ ایک ہوا کرتا ہے, جن کو تیرا رب اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ہاتھ پر اکٹھا کرنے کا فیصلہ کر لے وہ ایک ہاتھ پر اکٹھے ہو جائے کرتے ہیں, اور ان کے اندر پھر تو کوئی اختلاف نہیں دیکھے. جن پر خدا نے رحم کیا ہو وہ غیر کے مقابل پر شدید ہو جائے کرتے ہیں. رحماء بینہم, رحم ربو کی تفسیر دوسری جگہ قرآن کریم میں موجود ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ رحم کیا کرتا ہے. فرماتا ہے وہ خود رحیم ہو جاتے ہیں. رحماء بینہم اشداء علی الکفار, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, یعنی غیروں کے مقابل پر سخت ہو جاتے ہیں, ان کے اندر کوئی اختلاف نہیں رہتا. رحماء بینہم ایک دوسرے سے نہ صرف یہ کہ مل جاتے ہیں بلکہ بے انتہا رحم کرنے والے ہو جاتے ہیں. دور ممالک میں کہیں کسی کو دکھ پہنچتا ہے تو نہ ان کا قومی رشتہ نہ ان کو کوئی اور قرب نصیب, دور بیٹھے ایسے لوگوں کے لیے رونے لگتے ہیں جن کو کبھی دیکھا بھی نہیں ہوتا. چنانچہ مجھے یاد ہے جب 74 کے بعد امریکہ کے نیشنل پریزیڈنٹ ظفر مظفر احمد ظفر ان کا نام ہے, وہ امریکن ہیں, نیشنل ہیں, وہ جب 2 سال کے بعد 74 کے بعد عدیان تشریف عربہ تشریف لائے, اور جلسے کے بعد ان سے کہا گیا کہ جلسے کی آخری رات کی غالباً کہ چند منٹ کے لیے آپ خطاب کریں, احباب سے بتائیں کہ آپ کے کیا تاثرات ہیں, تو ان کے تاثرات کیا تھے, وہ تو آنکھوں سے آنسو کی جھڑی لگ گئی, سارا بدن ان کا سبکیوں سے کانپ رہا تھا اور بات منہ سے نکلتی نہیں تھی. بڑی مشکل سے ٹکڑوں میں انہوں نے یہ کہا کہ میرے تاثرات کیا ہیں, 74 میں جو ہمارا حال ہوا تھا تم لوگوں کی خاطر تمہیں کیا پتا ہے, کیسے سخت دن ہم نے کاٹے ہیں تمہارے لیے دکھوں, اور آج خدا کے شکر سے میری آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں کہ آپ سب کا چہرہ میں دیکھ رہا ہوں, کتنا اطمینان ہے, کتنا سکون ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہر مصیبت سے آپ کو نجات بخشی. تو یہ ہے الا من رحم ربک, ہاں ایک وہ ہوا کرتے ہیں جن پر خدا آسمان سے رحم فرماتا ہے, جن کے ایک ہونے کا فیصلہ کر لیا کرتا ہے, اور وہ کیسے ہوتے ہیں, رحماء بینہم, وہ ایک دوسرے پر بے حد رحیم و کریم ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے گھروں کو آگے نہیں جلایا کرتے, ایک دوسرے کی مسجدیں نہیں جلایا کرتے, ایک دوسرے کی عورتوں کی بے حرمتی نہیں کیا کرتے, سروں کی چادریں نہیں اتارتے, وہ تو سروں پر چادریں ڈالیں میرے لوگ. یہ امت واحدہ ہے جو خدا کے فضل سے بنا کرتی ہے, تم کس امت واحدہ کی باتیں کر رہے ہو؟
وہ جو نفرتوں کا شکار ہے آپس میں، جس کی ساری زندگی ایک دوسرے کے خلاف سازشوں میں مصروف رہتی ہے. بلے ظالے کا خلق، فرمایا یہ ہے تخلیق کا مقصد، ایسی قوم پیدا ہونا جن کے اندر بے انتہا پیار ہو آپس میں، بے حد محبتیں ہوں، اثار ہوں، قربانیاں ہوں، خدا کے نام پر وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، ایک دوسرے کے لیے فدا ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے غم میں آنسو بہاتے ہیں. فرماتا ہے بلے ظالے کا خلق، دیکھو میری تخلیق کا مقصد پورا ہو گیا. جب یہ لوگ دنیا میں آئے تب میں کہتا ہوں بلے ظالے کا خلق، اس لیے خدا نے پیدا کیا تھا اس کائنات کو کہ ایسے لوگ وجود میں آئے. لیکن افسوس کہ اکثریت ویسی نہیں ہے. تمت کلمۃ ربک لاملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین. حسرت کا مقام یہ ہے کہ اس مقصود کو بھلا کر، باوجود اس کے کہ پیدائش کا مقصد یہ تھا کہ ایسے رحیم بندے خدا کے پیدا ہوں، پھر بھی اکثریت ایسی ہے جو جہنم کا ایندھن بننے والی ہے، اور ان میں بڑے لوگ بھی ہیں اور ان میں چھوٹے لوگ بھی ہیں. کلن نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس طرح ہم تجھے انبیاء کی باتیں سناتے ہیں، مانو سب تو بہی فوال، تاکہ غموں اور دکھوں کے وقت میں تمہارے دل کو ڈھارس بندھے، ڈھارس ملے، تمہیں سہارا ملے. یہ وہ راتوں کے قصے ہیں جو عام حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ پیار اور محبت بھی کیا کرتا. جیسا دکھوں کی راتوں میں مائیں تسلی دیتی ہیں بچوں کو، کوئی بات نہیں، ابھی یہ دن آنے والا ہے، صبح ہو جائے گی، فکر نہ کرو، تسلی رکھو. اس طرح ہی ہمارا رب حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلیاں دیتا تھا، اور یہ انداز ہے تسلی. ساتھ ساتھ پرانے لوگوں کی باتیں، کس طرح قومیں مخالفتوں میں ہلاک ہوئی، کس طرح دکھوں سے لوگ گزرے، اور خدا کے رحم کی علامت کیا ہے، کس طرح مخالفین آپس میں ہی ایک دوسرے سے لڑتے اور ایک دوسرے کے خلاف حسد کی آگ میں جلتے ہیں، کس طرح مومنین کا حال ہے کہ وہ ایک دوسرے کے غم میں، ایک دوسرے کے دکھ کے لیے اپنی جان پر ایک موت وارد کر لیتے ہیں. فرمایا اور آخر کو یہی جیتا کرتے ہیں. یہ دیکھو ہمارا انداز تسلی، دیکھو کس طرح ہم تجھے پیار کی باتیں سکھا کر تمہارے لیے ڈھارس دیتے ہیں، تمہیں سہارا دیتے ہیں کہ تسلی کے ساتھ ہمارے ساتھ باتیں کرتے ہوئے، پیار کی باتیں سنتے ہوئے، یقین کی حالت میں ان دکھوں کی حالت، دکھوں کے وقت سے گزر جاؤ. وَجَاءَكَ فِي هَٰذَا الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ. فرمایا تیرے مضبوط ہونے کے ساتھ مومن مضبوط ہوتے ہیں، تیرا ایک دل تقویت نہیں پاتا، بلکہ تیرا وہ دل ہے جس میں سارے مومنین کے دل دھڑک رہے ہیں. جب ہم تیرے دل کو ڈھارس دیتے ہیں تو مومنوں کے دل ڈھارس پا جاتے ہیں. الحق و موعظۃن، ہم نے حق اور موعظہ اس کتاب میں دے دی ہے. وذکرہ للمومنین، یہ تو مومنوں کے لیے اس میں ایک بہت عظیم شان کلام ہے، وہ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور ان کے دلوں کو تقویت مل جاتی ہے. یہ درمیانی خطاب مومنوں سے ہے، پھر یعنی ظلم والوں کا بیان کرنے کے بعد پھر مومنوں کی طرف اللہ تعالیٰ واپس آیا، اور اب مومنوں سے مخاطب کر کے کہتا ہے کہ ہم نے تو تم سے باتیں کی ہیں، ہم تو تمہیں ایسی تقدیریں بتا چکے ہیں جو بدلہ نہیں کرتے، اٹل ہیں. اب تم ہماری طرف سے اس مقام پر فائز ہو کہ کھل کر یقین کے ساتھ دشمن کو مخاطب کر کے یہ باتیں کہو. قل للذین لا یؤمنون عملوا ولا مکانتهم. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اب تو کھڑا ہو جا، اور ہم نے جو تجھے ڈھارس دی ہے، ہم نے جو تجھے یقین دلایا ہے، اس برتے پر، یہ جانتے ہوئے کہ تیری پشت پر تیرا خدا کھڑا ہے اور کائنات کا خدا کھڑا ہے، تو اعلان کر دے، ان سے کہہ دے اے ملو ولا مکانتهم، اب جو چاہتے ہو تم کرو. انا عاملون، ہم بھی وہ کریں گے جس کا خدا نے ہمیں حکم دیا. وانتظرون انا منتظرون. اور اب تم وہ بات آ گئی ہے کہ زبان کی باتیں ختم ہو چکی ہیں، تم بھی انتظار کرو
اور ہم بھی انتظار کریں گے. تم سے تمہارے شیاطین کچھ باتیں کرتے ہیں, تمہیں جھوٹے وعدے دیتے ہیں, تمہیں فساد پر ابھارتے ہیں, تم اس کے مطابق عمل کرو. ہم سے ہمارا خدا کچھ باتیں کرتا ہے, کچھ طریق ہمیں بتاتا ہے, وہ ہم نے اس سے سیکھ لی ہے, اب ہم ان پر عمل کریں گے اور دونوں انتظار کریں گے. وَلِلَّهِ لِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. لِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ کے لیے آسمان اور زمین کے غیب ہیں, وہی جانتا ہے کہ کل کیا ہونے والا ہے, انتظار کے جواب میں کیا ہوگا یہ وہ بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ. کہ تم بھی بندے ہو, تمہارے مقابل بھی بندے ہیں, لیکن ان کو یہ بتانے والا کوئی نہیں کہ ان کا انجام کیا ہے. تمہیں بتانے والا تمہارا رب موجود ہے, کیونکہ وہ غیب کو جانتا ہے اور اسی کی طرف ہر امر لوٹتا ہے. مطلب یہ ہے کہ تمام حکومت, تمام قوت, ہر فیصلہ خدا کی مرضی سے ہوا کرتا ہے. تو فرمایا جس کے ہاتھ میں غیب ہے اسی کے ہاتھ میں قوت بھی ہے, اسی کے ہاتھ میں طاقت کے سب سے چشمے ہیں. اس لیے تمہیں کس بات کا خوف ہے؟ تو ان کا غیب تو ظلم اور تباہی سے بھر سکتا ہے, تمہارا غیب تو بہرحال روشن رہے. تمہارے لیے تو جو ظلم آنا تھا ان کی طرف سے آ چکا, اب تو دن کا تم انتظار کرو اور خدا ان کے دنوں کو راتوں میں بدلنے والا ہے, یہ یقین رکھو. فاعبد ہو و توکل علیہ, پھر وہی خلاصہ نکالا. دیکھیے کس طرح یہ سارا مضمون سمٹ کر پھر آخر عبادت پہ جا کے ختم ہو جاتا ہے. فرمایا خلاصہ کلام یہ ہے, بات لمبی کیا کی جائے, مختصر یہی ہے, فاعبد ہو و توکل علیہ. ایک کام کی بات یہ ہے کہ عبادت کر اور اللہ پہ توکل رکھ. عبادت کرنے والے دنیا میں کبھی ہرا نہیں کرتے, اور عبادت کرنے والوں کو خدا کبھی چھوڑا نہیں کرتا. توکل کا یہ مطلب ہے, یقین رکھو کہ کبھی خدا نے کائنات میں اپنے عبادت کرنے والوں کو ضائع نہیں فرمایا. وما ربوں کا بے غافل اما تعملون, اور جو تم کچھ کر رہے ہو اللہ ان سے غافل, ان باتوں سے غافل نہیں ہے. تم لوگ سمجھتے ہو کتنی دیر ہوگی روتے ہوئے گڑگڑاتے ہوئے, اب کب جواب آئیں گے ہماری سجدہ گاہوں کے آنسوؤں کے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے توکل رکھو, حوصلے نہ ہارو. کیوں یقین نہیں کرتے, کیوں نہیں جانتے کہ جب تم سو رہے ہوتے اس وقت بھی تمہارا خدا تمہارے لیے جاگ رہا ہوتا, وہ تو کسی حالت سے بھی غافل نہیں. اس لیے تم تو خدا کی آنکھوں کے سامنے بسنے والی قوم ہو, تمہیں کس بات کا خوف ہے؟ جو خدا کے رحم سے اوجھل رہ کر, خدا کی نظر سے اوجھل رہ کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں ان کے لیے خوف ہو سکتا ہے غیب میں, لیکن تمہارا غیب یقینی ہے. لازماً تمہارے حق میں پردہ غیب سے ایسی ایسی نعمتیں نازل ہوں گی, ایسی نصرتوں کے سامان ہوں گے جن کا تصور بھی تم نہیں کر سکتے. محمد عبده ورسوله.
چند دن ہوئے غربہ سے اطلاع آئی تھی کہ حضرت سیدہ نواب امت الحفیظ بیگم صاحبہ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی مبارک اولاد میں سے مبشر اولاد میں سے آخری بیٹی ہیں جو زندہ ہیں ان کی طبیعت اچھی نہیں ہے اور اجازت لی تھی مجھ سے کہ ان کو لاہور منتقل کیا جائے چنانچہ کہا کہ فوری طور پر جانا چاہیے لاہور چند دن ہوئے لاہور سے یہ اطلاع مل رہی تھی کہ ڈاکٹر تحقیق کر رہے ہیں اور کافی تشویش کی صورت ہے بظاہر تو اس وقت فوری خطرہ تو کوئی نہیں ہے لیکن جس بیماری کی تشخیص ہوئی ہے اس سے ڈاکٹر بہت متفکر ہیں اور اس وقت یہ سوچ رہے ہیں کہ آپریشن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے تو احباب جماعت خاص طور پر بڑے لحاظ سے یاد رکھیں دعا میں کیونکہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی عشق اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جس حد تک بھی ہو سکے ہمارے اندر آپ کی اولاد میں سے جو مبشر اولاد ہے اس میں نشانیاں باقی رہیں اور رہیں بھی تو امن کی حالت میں خیر و خوبی کے ساتھ خوشیوں کے ساتھ دکھوں کے ساتھ نہیں یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جب جہاں تک بھی تقدیر ٹل سکتی ہے اللہ تعالیٰ ٹال دے اور حضرت سیدہ موصوفہ کو صحت و عافیت کے ساتھ خوشیوں کے ساتھ برکتوں والی زندگی عطا فرمائے عباد اللہ رحمہ اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وذكر الله أكبر